अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज पाकिस्तानी तारीख़ का एक बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज इंसाफ का दिन है। आज के दिन इंसाफ हुआ है और ये ख़बर शेयर करते हुए मुझे आज बहुत खुशी हो रही है क्योंकि एक तरफ दुख ज़रूर है कि ये कत्ल हुआ, ये सब कुछ हुआ, लेकिन एक तरफ खुशी इस बात की है कि वो लोग जो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में इंसाफ नहीं मिलता, ऐसा भी हरगिज़ कुछ नहीं है। अब जनाब, आप लोग जानते हैं कि सारा इनाम कत्ल केस जो है वो इस साल का सबसे बड़ा केस रहा। सारा इनाम कत्ल केस ही नहीं बल्कि आपको पता है नूर मुकद्दम वाला केस भी बहुत बड़ा केस रहा। इसके अलावा आपको याद होगा कि आबिद मल्ही का केस, जो कि मोटरवे पे एक खातून के साथ उसने ज्यादती की थी, वो भी इसी साल पेश आया था। और फिर आपको याद होगा कि उस्मान मिर्ज़ा वाला केस, जिसमें एक लड़की और एक लड़के को बरहना करके एक फ्लैट के अंदर तशद्दुद का निशाना बना के उनके वीडियोस को वायरल किया गया था। तो ये तमाम जो केसेस हैं ये सब आगे पीछे 1-2 महीने की गैप के साथ हुए और बहुत ही अजीबो गरीब थे, जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर लाइमलाइट समेटी, लेकिन साथ ही साथ बदनामी भी समेटी। अब मैं आपको बता दूं कि ये जो केस था सारा इनाम कत्ल केस, ये फाइनली जो है इसका फैसला आ गया है और क्या सारा फैसला आया है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको पीछे लेकर जाना चाहूंगी। वो लोग जो शायद इस केस को भूल चुके हैं या वो जिनके जहन से दोबारा तमाम शवाहिद जो है वो निकल गए हैं। आपको याद होगा कि इस साल 22 सितंबर को अयाज अमीर, जो कि सहाफ़ी हैं, उनका जो बेटा है, उसने अपनी बीवी सारा के साथ जनाब क्या हरकत की थी कि 22 सितंबर को इनका झगड़ा शुरू हुआ था रात से, और अगले दिन 23 सितंबर को उसने अपनी ही बीवी को तशद्दुद कर करके मार दिया था। और आपको याद होगा कि उसने डंबल्स के साथ जो है उनके अपनी बीवी के सर के ऊपर जो है वो बहुत मारा था, जिसके बाद उनकी डेथ हो गई थी। और उसके बाद उसने लाश को अपने ही घर के बाथ टब के अंदर छुपा दिया था और पुलिस ने आला कत्ल जो है वो भी बरामद कर लिया था, डंबल्स भी वहां से निकले थे। अब आज जो है इसका फाइनल फैसला जो है वो अदालत के अंदर हुआ, लेकिन मैं आपको बताऊं कि आज जो फाइनल फैसला जो अदालत ने महफूज किया था, उससे पहले जब सारा के जो वालिदैन है वो वहां पर पहुंचे तो उन्होंने क्या गुफ्तगू की थी उसके बारे में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, क्योंकि माँ बाप के क्या सेंटिमेंट्स होंगे इसका अंदाजा आप कर सकते हैं। तो अभी जो फैसला सुनाया जाने वाला था और समाज से कबल जो है मीडिया से पहले उन्होंने गुफ्तगू की, मीडिया वहां पर मौजूद था। मकतूला सारा इनाम के जो वालिदैन हैं, आपको पता है कि सारा इनाम जो है कैनेडियन शहरी थी और पाकिस्तान में इन्होंने इस मलून शख्स के साथ शादी की थी। तो सारा इनाम के जो वालिदैन हैं उनका कहना था कि हमें उम्मीद है कि मुलजिम और उसकी माँ को ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि सारा इनाम के जो वालिदैन हैं उनका ये कहना था कि सास जो हैं वो प्रॉपर इसके अंदर उकसाने में, उसको मरवाने में और हर चीज़ में जुल्म सितम करवाने में बराबर की शरीक थी। सारा इनाम के वालिदैन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा था कि अगर जो मुलजिम है अगर उसको सज़ा मिलती है यानी सजाए मौत से कम, तो हम इसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। और ख़ास तौर पर उन्होंने ये भी कहा था कि उनकी जो वालदा हैं उनको भी साथ में सज़ा होनी चाहिए। उनका मज़ीद कहना था कि हम समझेंगे कि पता नहीं इंसाफ हुआ है कि नहीं, ये एक नामुमकिन इंसाफ होगा यानी अगर इससे कम सज़ा मिलती है। उन्होंने कहा कि उस दिन रात के 7 बजे से लेकर सुबह 10 बजे तक 3 लोग उनके घर पे मौजूद थे। जब पुलिस पहुंची तो सुबह के वक्त मेरी बेटी दुनिया से जा चुकी थी। माँ बाप ने बात करते हुए कहा कि सिर्फ माँ और बेटा थे, मेरी बेटी को माँ ने मारा या लड़के ने या फिर दोनों ने मिलकर मारा। यानी उनका जो शक है वो ये है कि सारा इनाम की जो सास है उसने भी साथ में प्रॉपर का जुल्म किया। उन्होंने कहा कि इस बात को रद्द नहीं किया जा सकता कि घर में 3 से ज़ायद लोग जो हैं वो कोई और नहीं थे, वो कहानी बना रहे हैं। उन्होंने दरख्वास्त पेश की कि मैं सुबह चाय लेने गया और जब वापस आया तो देखा ये सब कुछ हो गया। आप ये कैसे सोच सकते हैं कि ये सब कुछ मुमकिन हो, ये उनके वालिदैन ने कहा। यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि ये जो 5 दिसंबर गुजरी है, 5 दिसंबर 2022 को इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने सारा इनाम कत्ल केस के जो मरकजी मुलजिम शाहनवाज हैं उनके ऊपर और उनकी वालदा के ऊपर जो है वो फर्दे जुर्म आयद की थी। बाद में 9 दिसंबर को सारा इनाम कत्ल केस की समाअत के दौरान जो है सेशन जज नासिर जावेद राना की जो अदालत है वहां पर समाअत हुई और प्रोसिक्यूटर राना हसन अब्बास, मुद्दई वकील राव और अब्दुल रहीम और वकील मुलजिमा निसार असगर जो हैं ये सब लोग अदालत के अंदर पेश हुए थे। मरकजी मुलजिम जो है शाहनवाज अमीर, उनकी वालदा और शरीक मुलजिमा समीना शाह मकतूला सारा के वालिद इनाम और मुलजिम के वालिद अयाज अमीर भी कमरा अदालत के अंदर मौजूद थे। यानी अयाज अमीर जो सहाफ़ी हैं वो भी मौजूद थे, उनकी मिसेज भी मौजूद थी और साथ में सारा इनाम के जो वालिदैन हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थे। मुलजिमा समीना शाह के जो वकील हैं निसार असगर, उन्होंने हतमी दलाइल का आगाज़ करते हुए मुलजिमा समीना शाह पे इल्ज़ाम आयद किया कि वो जाए वक़ुआ पर उस वक्त मौजूद थी और उन्होंने मुलजिम की मुआवनत की थी कत्ल में।
اور ملزمہ سمینہ شاہ پر یہ الزام عائد کیا تھا کہ صرف سارہ انعام کے قتل کی معاونت تک کا ہے، مگر 342 کے بیان میں ملزمہ سمینہ شاہ کی معاونت کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے، یہ پولیس نے کہا تھا۔ اب ان کا مزید کہنا یہ تھا کہ سارہ انعام کے قتل سے متعلق سمینہ شاہ کی معاونت کو ثابت نہیں کر سکتے، یہ پولیس نے کہا تھا۔ پولیس نے جتنے بھی شواہد اکٹھے کیے ان میں سے کوئی بھی ثبوت جو ہے وہ سمینہ شاہ کے خلاف نہیں جاتا، یعنی جو ملزم تھا جس نے اپنی بیوی کو قتل کیا اس کے تو تمام ثبوت اکٹھے کر لیے پولیس نے، لیکن جو ساز ہے اس کا کوئی پولیس نے جو چیز ہے یا کوئی بھی اس کے جو شواہد ہیں وہ عدالت کے اندر پیش نہیں کیے تھے، جس کے اوپر برہم تھے لڑکی کے والدین۔ اور جتنی بھی تصاویر بطور ثبوت پیش کی گئیں ان میں سمینہ شاہ کی موجودگی نہیں ہے، یہ کہنا تھا سارہ انعام کے والدین کا۔ اس کے بعد یہ جو پوری سماعت ہوئی ہے یہ کافی لمبی ہے، اسے میں اس میں سے شارٹ کر کے آپ کو بتا رہی ہوں تاکہ تفصیلات جو ہیں وہ کم ٹائم پیریڈ میں آپ تک پہنچ جائیں۔ تو وکیل مدعی عبدالراؤ جو ہے ان کا کہنا یہ تھا کہ قتل کرنے کے بعد جو ہے ملزم نے مقتولہ یعنی اپنی بیوی کی تصویر بھی بنائی تھی، گواہان نے عدالت کے سامنے 161 کے بیانات کی تفصیلات بھی بتائیں اور بتایا کہ جو کرنا چاہیے گواہان کو، اگر جھوٹ بول دیں تو بھی دستاویزات کبھی جھوٹ نہیں بولتی ہیں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی آ چکی ہوئی ہے، آپ کو پتا ہے اس میں بھی کہا گیا تھا کہ سارہ کو ڈمبل مارا گیا، اور ملزم کی موبائل سے جو تصویر بنائی ہوئی تھی وہ بھی جھوٹی نہیں ہے، مطلب ملزم جو تھا وہ انکار کر رہا تھا، اس کی والدہ انکار کر رہی تھی، تو اس پہ جو وکیل مدعی ہے اس نے کہا کہ جو ایف آئی آر کی بعد جو اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس کے اندر بھی یہ ثابت ہو چکا ہے کہ اس کو ڈمبل مار کے مارا گیا۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ قتل کرنے کے بعد ملزم نے اپنی بیوی کی یعنی مقتولہ کی تصویر بھی اپنے فون سے بنائی تھی۔ اور ساتھ ہی مدعی وکیل عبدالراؤ نے یہ بھی کہا کہ ملزم کو کڑی سزا جو ہے وہ دی جائے، اور عدالت سے جب انہوں نے یہ استدعا کی ہے تو فائنلی اب جو ملزم کو سزا ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کو تفصیلات سے آگاہ کر دیتی ہوں کہ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے شوہر کے ہاتھوں قتل ہونے والی جو کینیڈین شہری ہے سارہ انعام، ان کے قتل کے ملزم یعنی ان کے اپنے شوہر شاہ نواز امیر کو سزائے موت سنا دی ہے اور 10 لاکھ جرمانے کا حکم بھی دیا ہے۔ لیکن اس کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ جو لڑکی کی ساس ہے جو کہ اپنے بیٹے کے ساتھ پراپر ظلم میں شریک تھی، جس کا نام ہے جی ملزمہ سمینہ، ان کو انہوں نے کیس سے جو ہے وہ بری کر دیا ہے۔ اور اس کے اوپر جو سارہ انعام کے جو والدین ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہوئے، انہوں نے کہا کہ والدہ جو ہیں وہ برابر کی شریک تھیں، بیٹے کو سزا ہوئی، انہوں نے کہا اس پہ ہمیں خوشی ہے، لیکن ہمیں اس بات کا دکھ ہے کہ جو پولیس ہے انہوں نے جو جتنے بھی شواہد پیش کیے وہ سارے کے سارے ملزم کے حوالے سے پیش کیے، اس کی والدہ کے حوالے سے پیش نہیں کیے۔ یہاں پر آپ کو بتاتی چلو کہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے جج ہیں جی ناصر جاوید رانا، انہوں نے یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا اور آج فائنلی انہوں نے یہ فیصلہ سنایا ہے جو عدالت نے 9 دسمبر کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ سارہ انعام کے جو والد ہیں انعام رحیم اور ملزم شاہ نواز امیر اور ملزم کے والد ایاز امیر اور والدہ شریک ملزمہ سمینہ شاہ بھی عدالت کے اندر جو ہیں وہ پیش ہوئے تھے، اور عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے ملزم شاہ نواز امیر کو سزائے موت اور 10 لاکھ جرمانے کا حکم دیا۔ اس وقت جو صحافی ہیں جی ایاز امیر بتایا جا رہا ہے ان کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے، وہ بھی تکلیف میں تھے، اور جو ملزمہ سمینہ شاہ ہے یعنی کہ جو لڑکی کی ساس ہے ان کے بارے میں پولیس نے کہا کہ ہمارے پاس شواہد نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کو عدم ثبوت کی بنیاد پہ کیس سے بری کر دیا، جبکہ لڑکی کے جو والدین ہیں وہ اس بات پہ بے حد دکھی تھے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ فیصلے پر انہوں نے جو والدین نے اپنا نیریٹو دیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ فیصلے کے بعد صحافیوں سے بات کرتے ہوئے مقتولہ سارہ کے جو والدین تھے انہوں نے بتایا کہ وہ شاہ نواز امیر کو دی گئی سزا کے فیصلے سے مطمئن ہے، لیکن انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس کی جو والدہ ہیں ان کو بھی سزا دی جاتی تو یہ اچھا ہوتا، کم از کم مجرم جیل جائے گا اور اسے پھانسی دی جائے گی، لیکن ہمیشہ شبہ ہے کہ سمینہ کا بھی اس جرم میں کردار تھا، اسے بھی سزا ملنی چاہیے، یعنی کہ جو ان کی ساس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جس رات فارم ہاؤس پہ قتل کیا گیا تھا اس رات وہاں 3 لوگ، ایک سارہ، وہاں پہ شاہ نواز اور اس کی والدہ موجود تھی، ہم ان کی بات پر کیسے یقین کر سکتے ہیں، یعنی پولیس کی بات پر، ہمیں اس بات کا اندازہ نہیں کہ اس رات کو کیا ہوا تھا۔ سارہ کے جو والدین ہیں انہوں نے کہا کہ نور مقدم کا کیس جو ہے وہ بھی کافی عرصے سے پینڈنگ ہے، ہم چیف جسٹس سے کہتے ہیں کہ آپ اس چیز کا بھی نوٹس لیں، اور انہوں نے کہا کہ کیس میں متعدد بار تاخیر پہ اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا کہ مجموعی طور پہ یہ اتنا برا نہیں ہے، کم از کم شاہ نواز کو سزا تو دی جا چکی ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے جو نور مقدم کا کیس ہے اس کے بارے میں بھی فیصلہ کرنے کی استدعا کی، تو بالکل اس کے اوپر بھی فیصلہ ہونا چاہیے، عابد ملی کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے، اور جو عثمان مرزا والا کیس ہے اس کا بھی فوراً فیصلہ ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان ہے، ایک ملک ہے، اور یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ مادر پدر کوئی بھی اگر کچھ کرتا ہے تو وہ آزاد ہے، قانون جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ اپنا راستہ ضرور لیتا ہے، دیر آئے درست آئے۔ اچھی بات یہ ہوئی کہ کم سے کم مجرم کو سزا ملی، وہ ملزم سے مجرم تک پہنچا،
نو ڈاؤٹ کہ اس کی والدہ کو بچا لیا گیا، لیکن بہرحال پھر بھی انصاف کی جیت ہوئی۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ جب یہ واقعہ پیش آیا تھا اس وقت آپ نے جب یہ واقعہ سنا تھا تو آپ کے اوپر کیا گزری تھی، اور آج جب آپ یہ فیصلہ سن رہے ہیں تو آپ کیا اس سے مطمئن ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کی والدہ کو بچا لینا پولیس کا صحیح قدم ہے یا غلط قدم ہے؟ بہرحال اس کیس کے بارے میں جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں وہ بھی بتائیے۔ بہرحال جو ایک معصوم جان نے دنیا سے جانا تھا وہ تو جا چکی، وہ تو واپس نہیں آ سکتی، لیکن شاید ان کی روح کو اس فیصلے سے کچھ سکون ملے۔ آپ لوگ اس بارے میں جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے چیک کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔